بدر قرنا لكن ساري کوشش ناکامیاب رکھتی ہے ہر جاتے میں راجہ جیور سے نہیں مانتے ہیں اپنی رانی کو اور رازمانی تیاغ کر کے رنڈک بن گئی تو بسیا کرنے کے لیے چل دیتے ہیں جب تک رانی کے سمک بنے رہے میں یا سانت کھڑی رہی جیسے ہی نظروں سے اجل ہوتے ہیں تو میں یا بیک بیک کر کے رونے لگی اور کہتی ہے ترجمة نانسي قنقر